बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नम्स से जो रिलेटेड आपके आर्मी के जो मेडिकल कॉलेज हैं, सीएमएच कॉलेज हैं, या जो कराची या बहरिया के या फ़िज़ाइया के, इनमें इस वक्त एडमिशन जो है वो जारी है और वो प्रोसेस भी जो है वो अपना उसका शुरू हो चुका है। लेकिन मैं इस सारे प्रोसेस के दौरान जब आपकी एडमिशन मुकम्मल हो जाएंगे और मेरिट लिस्टें लगना शुरू हो जाएंगी, तो उस वक्त आपने किन किन बातों का ख्याल रखना है। अगर आपने इन बातों का ख्याल ना रखा तो आपका बच्चा एडमिशन से महरूम हो सकता है। मैं वो अपने ज़ाती मुशाहदे की बातें और ज़ाती एक्सपीरियंस की बातें आपको बताने लगा हूँ, शेयर करने लगा हूँ। खुदारा आपने इसको ज़रूर देखना है और इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करना है, सदका जारिया समझते हुए भी शेयर करना है। क्योंकि हो सकता है कि कोई शख्स भी अगर उनको ये बात समझ में आ जाए तो हो सकता है उसका बेटा जो है या बेटी जो है वो उस मेडिकल कॉलेज में उसका दाखिला मिल सके और वो अपनी थोड़ी सी गफलत की वजह से उसका वो दाखिले से महरूम ना रह जाए। तो इसमें अमूमन देखा यह गया है कि जो बच्चे जिनके मेरिट जब आप देखते हैं कि 95% है या 96% है या उससे थोड़ा सा कम है, तो वो तो श्योर होता है कि उसमें जब आप एडमिशन देते हैं तो अपनी प्रायोरिटी के हिसाब से अपना मेडिकल कॉलेज को टिक करते हैं। किसी ने मुल्तान सीएमएच किया तो किसी ने पिंडी किया, किसी ने जो भी व्हाट्सएवर। तो वो जो अच्छे नंबर, बहुत ज़्यादा अच्छे नंबर लेते हैं, तो वो उनका दाखिला यकीनी होता है। अमूमन पहली या दूसरी लिस्ट में उनका नाम आ जाता है और वो फ़ीस जमा करा कर अपना एडमिशन सिक्योर कर लेते हैं, क्योंकि वो इस रेंज में होते हैं कि वो बासानी जो मतलूबा जो सीटें हैं उससे वो कम जो है ज़ाहिर है वो हो नहीं सकती। फ़र्ज़ किया एक कॉलेज में 150 सीट है और आपका 110 नंबर पे है, तो डेफिनेट है आपका जो है वो एडमिशन यकीनी है। तो इसमें आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। या वो तालिब इल्म जिनके नंबर बहुत ज़्यादा कम है तो उनके आखिरी लिस्टों में आने के इम्कान होते हैं, तो वो भी उनको भी आसानी से वो अपने टारगेट को अचीव कर लेते हैं। लेकिन जो मार्जिन पे होते हैं ये अमूमन जिनके नंबर बहुत ही करीब करीब आकर ख़त्म हो जाते हैं, मसलन फ़र्ज़ किया कि अगर एक सीएमएच की अपना कॉलेज में 150 सीट है और आप 151 153 पर आ रहे हैं और वेटिंग में आ रहे हैं, तो वो आपको बड़े चौकन्ना रहने की ज़रूरत है। अमूमन होता ये है कि जिस वक्त आप जब आपको पहली ऑफ़र लिस्ट आती है तो उसमें 2 दिन का मार्जिन दिया जाता है और उसके बाद वो फिर ऑफ़र आपसे ख़त्म कर दी जाती है और नेक्स्ट कैंडिडेट को वो ऑफ़र कर दी जाती है। इसी तरीके से जब आप बड़े मार्जिन पर होते हैं, तब मिसाल के तौर पर जिस वक्त मैं अपना एक मिसाल आपको पेश करता हूँ, वो ये थी कि जब मैंने अपनी बेटी का एडमिशन कराया तो उसका नाम खारिया में आ गया। और जब खारिया में आया तो मैं बाकी जगहों से जो है ना, अब ज़ाहिर है मुझे उसमें फ़ौरन 2 दिन के अंदर अंदर जो है ना उसको एक्सेप्ट करना था और उसकी फ़ीसें जमा करानी थी। और जबकि मेरी ख्वाहिश थी कि मुझे भावलपुर या मुल्तान सीएमएच में मेरा एडमिशन हो जाए, लेकिन चूँकि मार्जिन पे मैं था तो मुझे यकीन नहीं था कि मेरा उस पर एडमिशन हो सकेगा। तो लिहाजा मैंने जो है ना फ़ौरन ही खारिया जाकर वहाँ पर उसकी फ़ीस को मुकम्मल जो है ना फ़ीस उन्होंने ली और मैंने जमा करा दी। और इसी तरीके से मैं मुल्तान के लिए भी मैं इंतज़ार में बैठ गया। तो मैंने देखा कि मेरा जो है ना वो वेटिंग लिस्ट में नाम आ गया, मेरी बच्ची का नाम आ गया और मैं मायूस था कि भी ज़ाहिर है कोई शख्स भी उसमें छोड़ने को तैयार नहीं था। आखिर ये हुआ कि इसके बाद एडमिशन भी क्लोज़ होना के करीब हो गए और मैं वेटिंग लिस्ट से दरमियान में 1 या 2 स्टूडेंट जो है वो स्किप होते रह गए और आखिर में 2 या 1 स्टूडेंट के दरमियान मेरा नाम आ गया। तो इधर से जबकि अब आखिरी 2 दिन रह गए थे, इसके बाद मैटर क्लोज़ होना था, दाखिले क्लोज़ होने थे। लेकिन मैंने क्या किया, चूँकि मुझे दोस्तों ने बतलाया हुआ था और दोस्तों ने मुझे एक्सपीरियंस अपना शेयर किया हुआ था, तो मैंने सीएमएच मुल्तान में जब गया तो उन्होंने वहाँ भी मेरा एडमिशन एक्सेप्ट किया, चूँकि मुझे वहाँ से भी कॉल लेटर आ चुकी थी। तो मैंने अपने बच्ची का उधर से मेडिकल भी कराया, उसकी फ़ीसें भी सारी मैंने जमा करा दी। तो जब मैं मुतमिन हो गया, मैं कहा चलें अब मेरा यहाँ भी हो गया और मेरा खारिया भी हो गया, तो मैं कहा चलो खारिया में बाद में मैं कैंसिल करा दूँगा। इन बिटवीन मुझे दोस्त ने कहा कि नहीं, आप अपना चेक करते रहें, क्योंकि आपने फ़ीस जमा करा दी, इसका मकसद फिर भी ये नहीं है कि आपका एडमिशन हो गया, क्योंकि आपकी बच्ची के नंबर मार्जिन पर है। तब मैंने जाकर दोबारा जिस वक्त चेक किया तो मेरी बच्ची के बेटी के नंबर जो है वो वेटिंग लिस्ट में थे। तो मुझे बड़ी परेशानी हुई कि यार मैंने तो यहाँ पर मेडिकल भी करा लिया, फ़ीसें भी जमा करा दी, फिर वेटिंग में कैसे आ गया। चूँकि तकरीबन अगर 145 से फ़र्ज़ किया या 150 सीटें हैं आपकी, तो फिर 151 या 152 पर नाम था।
تو ان بٹوین لاسٹ جب 2 دن رہ گئے تو میں مسلسل ان کے رابطے میں رہا. آخر ایک دن انہوں نے مجھے CMH ملتان سے کال آتی ہے اور جمعے کا وقت تھا اور 1 بجے کا ٹائم تھا. میں نماز جمعہ پڑھنے گیا ہوا تھا اور کال آئی, میں اٹینڈ نہ کر سکا. ان بٹوین انہوں نے اس کال کو میرے گھر کے ایڈریس پر کیا, بچوں نے کال کو ریسیو کیا. عموماً بچے ان نون کال کو سمجھتے ہوئے اٹینڈ نہیں کرتے فون پر, لیکن ہماری خوش قسمتی تھی کہ وہ میری بیٹی نے وہ فون اٹینڈ کیا اور یوں انہوں نے اس آفر کو ایکسیپٹ کرتے ہوئے مجھے کال کی. اور میں نے فوراً CMH ملتان جا کر جو ہے وہ انہیں کہا کہ جی ٹھیک ہے, مجھے یہ میں ایکسیپٹ کرتا ہوں. اور جو کہ میں آلریڈی فیس بھی جمع کرا چکا تھا, اس کے بعد فائنل بھی میں نے ایکسیپٹنس اپنی دے دی تھی اور یوں میرا داخلہ میں نے اپنے آپ کو سیو کر لیا. اگر میں آخری لمحے تک CMH ملتان سے ٹچ نہ رہتا, ان کی کال اٹینڈ نہ کرتا یا بچے چکنا نہ ہوتے تو ڈیفینیٹ بات ہے میری طرف سے رسپانس نہ ہونے کی وجہ سے وہ کسی نیکسٹ کینڈیڈیٹ کو آفر کر دیتے اور یوں میرا CMH ملتان سے جو ہے نا داخلہ یا وہ اپنا میں اسکپ میں کر جاتا, میرا مسنگ میں آ جاتا. تو آپ کو اس سارے سینیریو سمجھانے کا جو مقصد ہے وہ یہی ہے کہ اور اس کے فوراً بعد مجھے کہا گیا کہ جی آپ کھاریاں جو ہے وہ آج ہی فوراً اس کو کینسل کروائیں داخلے کو, جو آپ کا آلریڈی وہ ہوا ہے. اگر وہ آپ نہیں کرائیں گے تو آپ کی پوری فیس ماری جائے گی اور آپ کو بقایا جات بھی نہیں ملیں گے. چونکہ میں نے دونوں سائڈ پہ اپنے آپ کو سیو کرنے کے لیے فیسیں جمع کرا دی تھی, تو لہٰذا میں نے فوراً ہی, چونکہ مجھے دوستوں نے پہلے آلریڈی ایک ایکسپیرینس ہو چکے تھے تو مجھے انہوں نے اپنا ایکسپیرینس شیئر بھی کرایا تھا. تو میں نے کینسلیشن کی میل جو ہے وہ بوتھ سائڈ پر جو ہے نا وہ میں نے بنا لی تھی, کیونکہ فیس میں ملتان بھی بھر چکا تھا, فیس میں کھاریاں بھی بھر چکا تھا. تو میں نے کہا جہاں بھی میرا ایڈمیشن فائنل ہوگا تو مجھے فوراً اگر کینسلیشن بھی کرانی پڑی تو میں 1 کلک پر جو ہے وہ اپنی اپلیکیشن کو کینسل کرا لوں گا. تو میں نے ایک کینسلیشن اپلیکیشن بنا لی کہ میرا فلاں جگہ ایڈمیشن ہو گیا تو مجھے, اور اس کے بعد میں نے اس کے نیسیسری ڈاکومنٹس بھی جن میں جو آپ چلان جمع کراتے ہیں فیس کا وہ اور جو دوسرے کالج کا جو آفر لیٹر تھا وہ بھی ساتھ لگا کر یوں میں نے کھاریاں کو آلریڈی لکھا ہوا تھا, صرف میں نے 1 کلک پر میل کر دی کہ جی میرا ایڈمیشن کینسل کر دیا جائے, اور کیونکہ میرا ملتان ایڈمیشن ہو چکا ہے. اور جو وہ وہاں ایڈمیشن کینسل ہونے کے بعد میرے وہ پیسے بچ گئے اور کچھ تھوڑی سی کٹوتی کے بعد مجھے واپسی پیسے مل گئے. تو وہ والدین جو اس انتظار میں ہوتے ہیں, کیونکہ جب 2 دن کے بعد اگر آپ ادھر سے آپ کھاریاں کو بھی اسکپ کر جائیں اور اس کے بعد جو ویٹنگ والا اسٹوڈنٹ ہے وہ آگے آ جائے گا اور آپ ملتان کی یا بہاولپور کے انتظار میں بیٹھ جائیں تو بھی آپ کھاریاں سے بھی جائیں گے اور آپ کا ملتان یا بہاولپور بھی نہ ہو سکا. تو اس لیے کہ کم از کم پہلے تو جو سب سے پہلے آپ کو کہیں سے بھی آفر لیٹر ہے جو آپ کو نزدیک ترین لگتا ہے, آپ کا کراچی لگتا ہے, آپ کو اسلام آباد لگتا ہے, آپ کو کھاریاں لگتا ہے, تو وہ سیٹ اپنے آپ کو ریزرو کرا لیں. اس میں میڈیکل کرا کے اس کا آپ اس میں پیسے بھی جمع کرا دیں, فیس بھی جمع کرا دیں تاکہ وہ سیٹ آپ کی سیکیور ہو جائے. اور اسی طریقے سے اگر آپ بہاولپور, لاہور یا ملتان بھی کوئی ایڈمیشن کرانا چاہتے ہیں, کوئٹہ میں کرانا چاہتے ہیں, تو جب وہ آپ کو وہاں سے آفر لیٹر آئے تو ادھر بھی آپ اپنی فیس جمع کرا دیں. اور جس وقت آپ کو فائنل جب تک نہیں لسٹ لگتی تو آپ مسلسل ان کے رابطے میں رہیں تاکہ آپ کو پتہ لگے کہ آپ کا کینڈیڈیٹ جو ہے وہ کس نمبر پر ٹھہرا ہوا ہے. کیونکہ آپ نے یہاں ذرا سی بھی غفلت کی تو آپ کسی بھی مشکل میں پھنس سکتے ہیں اور آپ کا داخلہ جو ہے وہ اپنا یعنی کہ آپ جہاں آلریڈی پہلے آپ کا ایک داخلہ ہو چکا ہے یا تو وہاں سے آپ مسنگ کر لیں گے اور ادھر بھی آپ مسنگ کر لیں گے. اور اسی طریقے سے اگر آپ کینسلیشن بر وقت نہیں کرائیں گے, اگر آپ نے دونوں سائڈوں میں فیس جمع کرا دی ہے تو آپ کی پوری فیس بھی ختم ہو سکتی ہے, اپنا ضائع ہو سکتی ہے اور آپ کو بقایا جات اس طرح نہیں ملیں گے. تو خدارا آپ نے بڑا چکونا رہنا ہے. جس وقت آپ کی میرٹ لسٹ لگتی ہے تو آپ نے لازمی جو ہے اس کو ان باتوں کو مد نظر رکھنا ہے. اور اس کے علاوہ سب سے بڑی اہم بات جو میں آپ کو اپنا ایک اور ایکسپیرینس شیئر کروں کہ جس وقت اس سے پہلے میں داخلے کے لیے مجھے کال کیا گیا بحریہ یونیورسٹی کراچی نے کہ یہ آپ کا داخلہ ہو چکا ہے یہاں پر, تو میں بچوں کے ساتھ ادھر اسلام آباد گیا. اور چونکہ میرا نیشنل بینک میں اکاؤنٹ تھا تو مجھے زیادہ دقت نہیں ہوئی, کیونکہ میں وابستہ نیشنل بینک سے بھی رہا ہوں, تو مجھے اپنا ان کا جو پیمنٹ آرڈر ہے یا ڈرافٹ بنانے میں اتنی مشکل پیش نہیں آئی. ان بٹوین میرے ساتھ ایک ملتان سے دوست گئے تھے اور ان کا چونکہ اکاؤنٹ حبیب بینک سے تھا, اور اس دن جب انہوں نے وہاں پر گئے تو انہوں نے کہا جی آپ ڈرافٹ بنا لیں اتنی اماؤنٹ کا. تو جب ڈرافٹ بنایا گیا تو اس وقت جب اسلام آباد میں لنک ڈاؤن تھا, 1 کی تاریخ تھی اور بہت رش تھا بینک میں, اور یوں پورا دن جو ہے اس کا ڈرافٹ نہیں بن سکا اور اس کو انہوں نے ٹائم بھی نہیں دیا, جس کی وجہ سے اس کی بیٹی کا یا بیٹے کا ایڈمیشن جو نہ ہو سکا اور وہ خاصا پریشانی کا شکار رہا.
تو اس لیے آپ اس بات کو بھی ذہن میں رکھیں کہ آپ سب سے پہلے یہ دیکھیں کہ جہاں میں ایڈمیشن کے لیے کاغذات جمع کرا رہا ہوں اس کی فیس کتنی ہے. آپ یہیں سے ہی اس کے نام اپنے علاقے سے ہی جو ہے نا آلریڈی ڈرافٹ بنا کر ہی جائیں. اگر آپ یہ کہیں گے وہاں سے فیس پتہ کریں گے جتنی کہیں گے اور اس کے بعد وہیں سے بنوا کے ہم جمع کرا دیں گے تو آپ کسی مشکل میں پھنس جائیں گے. اور چونکہ صرف اس میں 2 دن ہوتے ہیں آفر لیٹر قبول کرنے کے بعد، اور جو پھر آپ کے پاس ٹائم نہیں ہوگا اور آپ جو ہے وہ آپ کا داخلہ جو ہے وہ کسی بھی وجہ سے آپ کی تھوڑی سی غفلت کی وجہ سے وہ رہ جائے گا. کیونکہ اس میں ایسا نہیں ہے کہ اگر آپ کا ایک جگہ داخلہ ہو گیا ہے اور دوسری جگہ بھی ہو گیا ہے تو وہ پہلے جمع کرائی ہوئی فیس جو ہے، چونکہ یہ سب نم سے ایفیلیٹڈ ہے، ایسا نہیں ہے کہ وہ دوسری جگہ وہ شفٹ ہو جائے، تو لہٰذا فیس جمع کرانی پڑتی ہے اور مکمل ہی جمع کرانی پڑتی ہے. ایک کوارٹر یا اپنا ہاف ایئرلی فیس جمع نہیں کرتے کیونکہ اس سے پہلے کچھ سال پہلے تھا، لیکن پچھلے سال سے مسلسل جو ہے وہ مکمل فیس لیتے ہیں. تو اس لیے آپ کو 2 کالجوں کی کم از کم فیس آپ کے پاس ہو اور بچہ آپ کا مارجن میں ہے تو آپ اپلائی کریں. تو اس طرح آپ اپنے داخلے کو سیور کر سکتے ہیں. اللہ حافظ.